बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 मई बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट के बाद आज एक अहम रिलीफ मिला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब का एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है, जबकि अवाम इस्लामाबाद को रिलीफ मिला है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की अदालत से। उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको साइफ़र केस की आज की समाअत का हवाल बताना चाहूँगा। आज भी स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने अपने दलाइल जारी रखे। ये वो दलाइल हैं जो एंड कह रहे हैं इस पूरे के पूरे साइफ़र के केस का, और उसी तरफ ये मामला आगे बढ़ रहा है। और आज जो अहम पेशरफ सामने आई है उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। 2 रुकनी बेंच था। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की सरबराही में जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब, ये 2 रुकनी बेंच था जो आज समाअत कर रहा था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के अपीलों पर समाअत हुई। सलमान सफदर पेश हुए इमरान खान की जानिब से, जबकि प्रोसिक्यूटर हामिद अली शाह साहब जो साबिक जज हैं हाई कोर्ट के, वो पेश हुए। समाअत के आगाज़ पर वकील सलमान सफदर ने कहा कि ये केस बहुत लंबा हो गया, इस्तदा है कि जल्द से जल्द ख़त्म किया जाए। FIA प्रोसिक्यूटर हामिद अली शाह ने बताया कि मेरा ताख़ीर करने का कोई इरादा नहीं है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कहा कि हम आपके दलाइल की तारीफ़ करेंगे क्योंकि आपने अदालत को तफसीली बताया है। FIA प्रोसिक्यूटर का कहना था कि साइफ़र टेलीग्राम को 6 के बाद ज़ाय कर दिया जाता है या इसमें तौसीक़ की जाती है। हर कापी पर क्लासीफाइड होने की मोहर लगी होती है। बाद FIA प्रोसिक्यूटर ने वो जो किताबचा था वो उसकी जो किताबचा अदालत के सामने पढ़ा, जो गाइडलाइन का साइफ़र की गाइडलाइन का किताबचा है वो अदालत के सामने पढ़ा। उन्होंने कहा जी कि साइफ़र दस्तावेज़ अगर डी क्लासीफाई भी हो जाए तो उस पर वही तरीक़ेकार इस्तेमाल होगा। डी क्लासीफाई होने के बावजूद भी दस्तावेज़ को इसी तरह तबाह किया जाएगा। अदालत ने इस्तफ़सार किया कि इमरान खान ने सेक्रेटेरिएट के ज़ाब्ते की कौन सी शिक की खिलाफ वर्जी की है। प्रोसिक्यूटर ने जवाब दिया कि 31 मार्च की कौमी सलामती कमेटी मीटिंग में डी मार्च का फ़ैसला किया गया। डी मार्च का एक्शन लेने के फ़ैसले के बाद मौजूदा साइफ़र का अमल मुकम्मल हो गया। उसके बाद इस साइफ़र को दफ्तर ख़ारजा को भेजने के अलावा कोई अमल बाकी नहीं रहा। इमरान खान के अलावा तमाम साइफ़र कॉपीज़ दफ्तर ख़ारजा को वापस भिजवा दी गईं। दफ्तर ख़ारजा ने वापस आने वाली तमाम कॉपीज़ को तबाह कर दिया। चीफ जस्टिस ने दरियाफ़्त किया कि अदालत ने यह सवाल किया था कि मुलज़िम का दिफ़ा वकील की अदम मौजूदगी में हो सकता है। मुलज़िम के दिफ़ा का जो बयान है, 342 की जो स्टेटमेंट है, वो उसके वकील की गैर मौजूदगी में हो सकती है। वकील की अदम मौजूदगी में मुलज़िम के बयान की अहमियत तो कम नहीं हो जाएगी। प्रोसिक्यूटर ने बताया कि 342 के दिफा के बयान में वकील की मौजूदगी की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं कानून के मुताबिक साइफ़र कॉपी हिफाजत के हवाले से एक पेशावर हाई कोर्ट का और मुख्तलिफ भारतीय अदालतों के फ़ैसलों का हवाला दूंगा। प्रोसिक्यूटर ने बताया कि FIA प्रोसिक्यूटर ने अदालत को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के सेक्शन 51D जो 51D है वो पढ़कर सुनाया। उन्होंने कहा कि साइफ़र और दीगर दस्तावेज़ात के लिए सिक्योरिटी तरीक़ेकार मुख्तलिफ है। हामिद अली शाह का कहना था कि वजारत ख़ारजा में जो सिक्योरिटी सिस्टम है वो लॉकर वगैरह से मुख्तलिफ है। किसी भी अथोराइज शख्स का ख़ानदान या मुलाजिम खुफिया दस्तावेज़ वसूल नहीं कर सकता और ना दस्तखत कर सकता है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दी कि साइफ़र दस्तावेज़ दानिस्ता और लापरवाही से गुम करने के दोनों इल्ज़ामात पर सज़ा सुनाई गई। क्या ये दोनों इल्ज़ामात बैक वक्त हो सकते हैं? एक जो सज़ा दी गई है उसमें यह कहा गया है कि जानबूझ के गुम किया है, एक ये है कि लापरवाही की वजह से गुम हो गया है। तो एक आप कहते हैं दानिस्ता गुम हुआ है, फिर आप कहते हैं लापरवाही से गुम हुआ है। एट अ टाइम एक ही बंदे को एक ही वक़ूए में ये 2 तरह के इल्ज़ाम में सज़ा दी जा सकती है कि जी इसने लापरवाही भी की है, दानिस्ता भी किया है, गुम किया है। FIA प्रोसिक्यूटर ने बताया कि मुख्तलिफ़ औक़ात के अक़दामात पर दोनों इल्ज़ामात बैक वक्त लगेंगे। साइफ़र सिक्योरिटी का मकसद यही है कि साइफ़र को किसी गैर मुतल्लका शख्स के पास जाने से रोका जाए। चंद हालात के अलावा साइफ़र को कमरे से कहीं बाहर नहीं ले जाया जा सकता। साइफ़र को कंटेनर में रख कर गैर मामूली सिक्योरिटी इंतज़ामात करने होते हैं। अब ये बात बता चुके हैं कि साइफ़र तो कभी इमरान खान के पास आया ही नहीं था। ये जो जितनी दलाइल हैं, अब चूँकि उनके दलाइल हैं अदालत सुन रही है, लेकिन साइफ़र तो कभी वजारत ख़ारजा से बाहर ही नहीं निकला। वो तो कॉपी है, कॉपी बाहर आई है और कॉपी इमरान खान के पास भी गई है और बाकी लोगों के पास भी गई है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा कि आज़म खान ने साइफ़र दस्तावेज़ मौसूल करने पर रिसीविंग दी थी कि जो वो दस्तावेज़ आई थी। अब अदालत बार बार दस्तावेज़ का वर्ड इस्तेमाल कर रही है, प्रोसिक्यूटर उसको साइफ़र कह रहे हैं। मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कहा कि क्या वो जब दस्तावेज़ वज़ीर आज़म हाउस आई थी उस पर दस्तखत किए थे आज़म खान ने?
جسٹس میاں گل اسد اورنگزیب صاحب کے سوال پر حامد علی شاہ نے جواب دیا کہ اعظم خان نے خود نہیں بلکہ اسٹاف نے سائفر دستاویز موصول کیا۔ اعظم خان نے بیان دیا کہ انہیں سائفر کاپی دی گئی اور وہ انہوں نے وزیر اعظم کو دے دی۔ عدالت نے سوال کیا تھا کہ عمران خان کو سائفر کی اہمیت کا علم تھا۔ پھر پروسیکیوٹر نے عمران خان کی اپنے یوٹیوب چینل پر کی گئی گفتگو پڑھ کر عدالت میں سنائی۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان نے ایف آئی اے پیشی سے پہلے اپنے یوٹیوب چینل پر گفتگو کی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ یوٹیوب چینل پر گفتگو قابل قبول شہادت کیسے ہے؟ آپ کو عدالت کو اس متعلق بھی مطمئن کرنا ہوگا۔ حامد علی شاہ نے بتایا کہ عمران خان نے کہا کہ سائفر بہت اہم ہوتا ہے اور اگر لیک ہو جائے تو سارے کوڈ پبلک ہو جاتے ہیں۔ میں اس کے بعد اس گفتگو کے قابل شہادت ہونے سے متعلق بھی دلائل دوں گا۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ سابق وزیر اعظم خفیہ دستاویز کی حساسیت سے واقف تھے اور انہوں نے لاپرواہی کی۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر حامد علی شاہ نے پھر مختلف بھارتی عدالتوں کے فیصلوں کا عدالت میں حوالہ دیا۔ انہوں نے بتایا کہ سائفر وصول کرنے کا کہیں بھی انکار نہیں کیا گیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارک کی کہ اعظم خان کا بیان کہتا ہے کہ انہوں نے وزیر اعظم کو کاپی دی۔ ملزم کا اپنا اعتراف 342 کا بیان اور ایک ٹی وی چینل پر انٹرویو شامل ہے۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے بتایا کہ نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ میں اس کی بات کی ہے۔ فرض کر لیا جائے کہ ٹرائل ٹھیک نہیں ہوا، پھر بھی دوسرا اور تیسرا چارج ٹھیک ہے۔ اسپیشل پروسیکیوٹر حامد علی شاہ نے مزید کہا کہ اس ہفتے میں دلائل مکمل کروں گا۔ اب آپ نے دیکھا کہ سپریم کورٹ کی سربراہی میں ایک جے آئی ٹی بنی تھی اور نواز شریف کے حوالے سے جو پاناما کیس تھے اور کئی ہزار صفحات پر مشتمل وہ دستاویزات تھیں اور وہ تمام کی تمام تفصیلات تھیں، اور میں ہی آپ کو بتاتا رہا بامشکل کوئی 2 پیشیاں ہوئی ہیں تھوڑی دیر کی، جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز بینچ نے، اور یہی بینچ تھا، انہوں نے نواز شریف کی سزائیں کالعدم قرار دے دیں۔ یہ جتنی ارک ریزی کی جا رہی ہے اور سزائیں پہلے معطل بھی نہیں ہوئیں اور کہا گیا کہ سزاؤں کو کالعدم قرار دینا ہے یا اپیلوں کو منظور کرنا ہے یا مسترد کرنا ہے، ایک ہی دفعہ فیصلہ کریں گے، اور اس کے بعد بار بار جو آرگومنٹس دلائل ریپیٹ کیے جا رہے ہیں، اس میں اور کوئی وجہ نہیں ہو سکتی۔ آج جیسا میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی اس جو اہم کیس ہے نیب کا القادر ٹرسٹ کیس، اس میں آج ضمانت کی درخواست پر ضمانت بعد از گرفتاری سماعت ہونی تھی، اور پہلے 2 دفعہ سماعت ہوئی ہے تو نیب پروسیکیوٹر چلے جاتے ہیں، وہ موجود نہیں ہوتے۔ آج نیب پروسیکیوٹر آیا تو عدالت نے اپنی لسٹ ہی کینسل کر دی، آج پھر سماعت نہیں ہوئی اور اب آگے کوئی تاریخ کا بھی نہیں پتہ، جبکہ ٹرائل 1-2 ہفتے میں کمپلیٹ ہو جائے گا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ نظر تو آ رہی ہیں سب کو۔ عدالت نے کہا کہ اگر ایک بریت ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سب میں بریت ہے، اگر ایک میں سزا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں سب میں سزا ہے۔ بعد ازاں عدالت نے کیس کی سماعت 8 مئی پرسوں تک ملتوی کر دی، اور پروسیکیوٹر نے کہا جی کہ میں اسی ہفتے اپنے دلائل مکمل کر لوں گا، اب اللہ کرے کہ یہ دلائل مکمل ہو جائیں۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کی عدالت میں جو نان بائی ایسوسی ایشن ہے، ان کی وفاقی حکومت نے جو 16 روپے روٹی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، اس کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی اور اس پر سٹے آرڈر دیا تھا، اور سٹے آرڈر کے بعد آج حکومت نے وفاقی حکومت نے اپنا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا ہے۔ درخواست گزار وکیل عمر اجاز گیلانی کے معاون اور ڈسٹرکٹ انتظامیہ کے نمائندے عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت کو بتایا گیا کہ ضلع انتظامیہ نے اسلام آباد میں 16 روپے روٹی اور 20 روپے نان کی قیمت مقرر کرنے کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا ہے۔ نوٹیفیکیشن واپس ہونے پر وفاقی دارالحکومت میں نان 30 روپے اور روٹی کی 25 روپے کی پرانی قیمتیں بحال ہو گئی ہیں۔ عدالت نے ضلع انتظامیہ کا نان روٹی کی قیمتوں میں کمی کا نوٹیفیکیشن واپس لیے جانے پر درخواست کو نمٹا دیا ہے، اور یہ درخواست دائر کی گئی تھی۔ نان بائی ایسوسی ایشن کے صدر سجاد احمد نے ڈی سی کا نوٹیفیکیشن چیلنج کیا تھا، جبکہ ڈی سی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جو ہے وہ واپس لے لی گئی ہیں، جو درخواستیں ہیں، جو نوٹیفیکیشن ہے وہ واپس لے لیا گیا ہے۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کے صدر پرویز الہی کو ایک ایکسٹرا آرڈینری ریلیف دیا گیا ہے، جس میں ان کے گھر کو سب جیل ڈکلیئر کرنے کے حوالے سے عدالت نے احکامات دیے ہیں۔ عدالت نے سیکرٹری منسٹری آف انٹیریئر کو کہا ہے، دی سیکرٹری منسٹری آف انٹیریئر اسلام آباد شیل کنسیڈر دی اپلیکیشن آف دی پٹیشنر اینڈ پاس اپروپریٹ آرڈر اف دا میٹر فالز ود ان دی کمپیٹنس ادروائز۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ 2 دن کے اندر جو انٹیریئر منسٹری سیکرٹری داخلہ ہیں وہ ان کی جو درخواست ہے ان کے گھر کو سب جیل ڈکلیئر کرنے کی، اس کو ڈیسائیڈ کریں پازیٹیولی۔ ادروائز شیل ریفر دی میٹر ٹو اپروپریٹ فورم ود ان 2 days۔
اگر یہ خود اپروپریٹ فورم نہیں ہے تو جو بھی اپروپریٹ فورم ہے اس کو 2 دن کے اندر اندر ریفر کریں. دی کمپیٹنٹ فورم شیل آفٹر کنسیڈرنگ دی اپلیکیشن پاس اپروپریٹ آرڈرز ان اکارڈنس ود لا keeping in view the principles and law highlighted by this court in the case of Khadim Hussain and Mohammad Shahbaz Sharif within a period of 15 days. کہ جی شہباز شریف کیس کا حوالہ دیا کہ اس کے مطابق آپ نے 15 دن کے اندر اندر ان کی درخواست کو آپ نے پازیٹیولی ڈیسائیڈ کرنا ہے. یعنی کہا گیا ہے کہ آپ ان کو جو چونکہ کچھ فارمیلٹیز ہوتی ہیں گھر کو ہاؤس اریسٹ جو سب جیل ڈکلیئر کرنے کی تو وہ پوری کرنے کا حکم دیا. دوسرا, دی سپرنٹینڈنٹ جیل پریزن راولپنڈی اڈیالہ shall facilitate the petitioner to conduct periodical medical checkups. Follow the checkups of Chaudhry Pervez Lai from PIMS Hospital. Since right to life of an under trial prisoner of the age of 78 years is involved. کہ جی جو اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ ہے اس کو کہا جا رہا ہے کہ آپ ہر صورت جو ان کی صحت ہے اس کے بارے میں اور ان کا جو میڈیکل ہے اس کے بارے میں آپ وقتاً فوقتاً چیک اپ کریں, چونکہ یہ اس انڈر ٹرائل پریزنر کی لائف کا مسئلہ ہے جو 78 سال کا ہے. Therefore, to ensure that medical treatment is provided to Chaudhry Pervez Lai to his satisfaction, تو اس کے اطمینان کے مطابق اس کو اس کی سیٹسفیکشن کے مطابق اس کو میڈیکل پرووائڈ کیا جائے. He shall have access to his personal family physician doctor within the prison premises once every week. ان کا جو گھر کا ڈاکٹر ہے, جو ان کا پرسنل ڈاکٹر ہے یا فیملی ڈاکٹر ہے, وہ ہفتے میں ایک بار ہر صورت ان کا چیک اپ کرے جیل کے اندر جب تک ہیں, اور پھر اس کے بعد ان کے گھر کو سب جیل ڈکلیئر کرنے کے لیے 15 دن کے اندر اندر پروسیس کمپلیٹ کرنے کا حکم دے دیا ہے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.